ڈیکارٹ ایک بہت ہی مشہور فلاسفر تھا, تو فلسفیوں میں یہ سوال تھا کہ انسان ہے, اس کا کیا ثبوت ہے؟ تو اسے کہا کہ آئی تھنک دیئر فور آئی ایم. اس کو لے کر میں نے سوچا کہ اس میں بہت بڑا ایک فارمولا ملتا ہے خدا کے وجود کا. یعنی ہم اس کو یوں اگر کر دیں کہ آئی ایم دیئر فور گاڈ از, جب میرے جیسا ایک انسان موجود ہے تو اس کا ایک کریٹر ہونا چاہیے. تو اس نے تو کہا تھا کہ آئی تھنک دیئر فور آئی ایم, تو میں کہوں گا کہ آئی ایم دیئر فور گاڈ از. میرے جیسا ایک انسان اگر موجود ہے تو خدا کیوں موجود نہیں ہے؟ خدا, میں سمجھتا ہوں کہ انسان ایک منی گاڈ جیسا ہے. وہ ساری کوالٹیز جس کو ہم خدا کو مانتے ہیں وہ انسان کے اندر بہت ہی لوور لیول پر ہیں. تو اگر ہم یہ مانیں کہ میرے جیسا ایک ہستی موجود ہے تو اسی کو ہم بڑھائیں, تو ہم یقین کرنے پر مجبور ہوں گے کہ خدا بھی موجود ہے جو میرا خالق ہے.